اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. میرے مالک سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہم پہ اپنا رحم و کرم فرما دے. یا اللہ جتنے بھی حاضرین ہیں ان سب کی بھی مرادیں پورا فرما دے. یا اللہ اپنے حبیب کے صدقہ ان پہ اپنا رحم و کرم فرما دے, مشکلات کو آسان فرما دے. یا غفور الرحیم سب سے بہتر معاف کرنے والا ہے. یا اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں دین کی طرف آ دے. یا اللہ ہمیں دین کی طرف آ. یا اللہ ہمیں نماز کا پابند بنا. یا اللہ ہم سب کے اپنا کرم و فضل فرما دے. یا اللہ ہمیں شیطان کے شر سے بچا. یا اللہ اس کا حلال عطا فرما. یا اللہ جتنے بھی حاضرین ہیں جو بھی دلی مراد ہے تو بہتر جانتا ہے اپنے حبیب کے صدقہ. یا اللہ قبول فرما لے. یا اللہ ان کی حاجات کو پورا فرما دے. یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفا کلی عطا فرما. جو پریشان والے ان کی پریشانی کو دور فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. علی وارث, نبی وارث, ہوا اس کا خدا وارث. کسی بندے کے منہ سے جب کبھی نکلا کہ یا وارث. علی وارث, نبی وارث, ہوا اس کا خدا وارث. کسی بندے کے منہ سے جب کبھی نکلا کہ یا وارث. علی وارث, نبی وارث, ہوا اس کا خدا وارث. کسی بندے کے منہ سے جب کبھی نکلا کہ یا وارث. بہت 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 بہت